اللهم صل على محمد وعلى محمد. يا حضرت عباس علمدار مدد کر لخت جگر حیدر قرار مدد کر. یا حضرت عباس علمدار مدد کر لخت جگر حیدر قرار مدد کر. یا شاہ تجھے صدقہ سرکار مدینہ فریاد ہے فریاد ہے ساقائے سکینہ. یا شاہ تجھے صدقہ سرکار مدینہ فریاد ہے فریاد ہے ساقائے سکینہ. ہے تیرے سوا کون مددگار مدد کر. یا حضرت عباس علمدار مدد کر لخت جگر حیدر قرار مدد کر. یا شاہ تجھے سید مظلوم کا صدقہ. یا شاہ تجھے اصغر معصوم کا صدقہ. یا شاہ تجھے سید مظلوم کا صدقہ. یا شاہ تجھے اصغر معصوم کا صدقہ. ہوں بندہ گنہگار علمدار مدد کر. یا حضرت عباس علمدار مدد کر لخت جگر حیدر قرار مدد کر. مشکل میں تیرے نام کی دی جس نے دہائی ایک پل میں تیری ذات ہے امداد کو آئی. مشکل میں تیرے نام کی دی جس نے دہائی ایک پل میں تیری ذات ہے امداد کو آئی. کیوں میرے لیے دیر ہے سرکار مدد کر. یا حضرت عباس علمدار مدد کر لخت جگر حیدر قرار مدد کر. بگڑی ہوئی مالا میری تقدیر بنا دے حسنین صدقے میں مجھے غم سے چھڑا دے. بگڑی ہوئی مالا میری تقدیر بنا دے حسنین کے صدقے میں مجھے غم سے چھڑا دے. قسمت کے میرے مالک و مختار مدد کر. یا حضرت عباس علمدار کر لخت جگر حیدر قرار مدد کر. دنیا میں کوئی مثل نہیں وفا کی جا تون محمد کے نواسے پہ فدا کی. دنیا میں کوئی مثل نہیں تیری وفا کی جا تون محمد کے نواسے پہ فدا کی. میں ایک نظر کا ہوں طلبگار مدد کر. یا حضرت عباس علمدار مدد کر لخت جگر حیدر قرار مدد کر. اے شاہ قسم تجھ کو ہے شبیر کے سر کی بندے کو طلب ہے تو فقط تیری نظر کی. اے شاہ قسم تجھ کو ہے شبیر کے سر کی بندے کو طلب ہے تو فقط تیری نظر کی. مر جائے نہ کیوں طالب دیدار مدد کر. یا حضرت عباس علمدار مدد کر لخت جگر حیدر قرار مدد کر.